السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کی کلاس میں ہم لائن نمبر 3 پڑھیں گے. ٹاپک ہے جی ہمارے پاس زبر کا, چیپٹر ہے جی حرکات کا. چلیں جی سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. صاد زبر صا, دال زبر دا, صادا, قاف زبر قا, صادا قا, ضاد زبر ضا, را زبر را, ضارا, با زبر با, ضارا با, طا زبر طا, با زبر با, طابا, عين زبر ع, طابا ع, ضا زبر ضا, لام زبر لا, ضالا, ميم زبر ما, ظلاما, عين زبر ع, ميم زبر ما, عاما, لام زبر لا, عمالا, غين زبر غا, فا زبر فا, غافا, را زبر را, غفارا, صدق, ضرب, طبع, ظلم, عمل, غفر. صدق, ضرب, طبع, ظلم, عمل, غفر. پھر آ جائیے سواد موٹا, دال باری, قاف موٹا. صدق, سواد نہیں کرنا, دے نہیں, دا. صدق, ضرب, طبع, ظلم, عمل, غفر. ٹھیک ہے جی, اس طریقے سے آپ نے جو ہے یہ والی جو لائن ہے وہ بھی ریڈی کر لینی ہے. سبحانک اللہ وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.